السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہر حیدرآباد میں گورنمنٹ نظامیہ طبی کالج شفا خانہ یونانی، جو کہ تاریخی عمارت چار مینار کے دامن میں موجود ہے، اس کے آؤٹ پیشنٹ شعبے میں گزشتہ 2 ماہ سے بغیر برقی کے خدمات انجام دی جا رہی تھی۔ شفا خانہ یونانی کی تاریخی عمارت کے عقب میں واقع کالج کی عمارت، جہاں کلاسز چلائے جاتے ہیں اور اس کے علاوہ آؤٹ پیشنٹ کے اہم ترین شعبے جات خدمات انجام دیتے ہیں، اس عمارت میں بھی 2 ماہ سے برقی سربراہی نہیں ہے اور ڈاکٹر سیل فون کی ٹارچ لائٹ کا استعمال کر کے مریضوں کی تشخیص انجام دے رہے ہیں۔ یہ رپورٹ گزشتہ روز سیاست ڈاٹ کام پر نشر کی گئی، جس کے بعد حکومت تلنگانہ اور نظامیہ طبی شفا خانہ کے اعلیٰ عہدیدار حرکت میں آ گئے اور آج برقی سے جڑے جو 2 ماہ سے تعطل کا شکار تھے، وہ کاموں کا آغاز کر دیا گیا۔